السلام علیکم ناظرین، نالج آف نوری وظائف کی طرف سے آپ کو خوش آمدید۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب بھی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ سب کو ہنستا مسکراتا رکھے، آمین۔ ناظرین، میرے آج کے وظیفے کا موقف ہے کہ محبوب کو اپنے پاس کیسے بلایا جا سکے۔ یہ بہت ہی آسان سا عمل ہے، انشاءاللہ اس کے کرنے سے آپ کا محبوب آپ کے قدموں میں ہوگا۔ امید ہے ہمارے وظائف سے، اللہ پاک کے کرم سے آپ لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہوگا۔ کسی بھی بات کی سمجھ نہ آئے تو کمنٹ کریں، انشاءاللہ ضرور جواب دینے کی کوشش کی جائے گی۔ ناظرین، آج ہم آپ کو محبوب کو تڑپا کر بے قرار کرنے کا ایک خاص عمل بتائیں گے، شاید ہی آپ نے یہ عمل پہلے کیا ہو۔ تو دوستو، اگر آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ عمل یہ ہے، ایک عدد انڈا لے کر اس پر الف سے لے کر توئیں تک حروف تہجی اس ترتیب سے لکھیں: الف، بے، جیم، دال، ہا، واو، زے، ہے، توئیں۔ اس کے نیچے مطلوب اور اس کی ماں کا نام لکھیں، پھر اپنا نام لکھ کر اس انڈا کو ہلکی آگ میں جلائیں۔ جب تک انڈا جلتا رہے اتنی دیر تک اس کو جلتے رہنا دینا ہے۔ اس آیت کو پڑھتے رہنا ہے، اور آیت یہ ہے سورۃ الصافات کی آیت نمبر 158۔ اس کو تب تک کرنا ہے جب تک انڈا نہیں جلتا، اور اس عمل کو فجر کی نماز کے بعد کرنا ہے۔ اس وقت یہ زیادہ مجرب ہے، اور اس طرح 3 دن عمل کو مکمل کرے اور انشاءاللہ آپ کا محبوب آپ کے قدموں میں ہوگا، اور ساری زندگی آپ کی پرسکون اور محبت کے ساتھ گزرے گی۔ تو ناظرین، یہ تھا میرا آج کا وظیفہ۔ اگلی بار پھر ملوں گا ایک نئے وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، شکریہ۔